أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس مجلس میں یا اس پروگرام میں ایک اہم موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اور یہ موضوع ایسا نہیں کہ جدید موضوع بلکہ قدیم موضوع ہے، جس پر کافی کتابیں لکھی گئیں، کافی علماء نے، تجربہ کار لوگوں نے، ماہرین نے، اور بہت سارے لوگوں نے جو ہے حتیٰ کہ مدارس میں، اسکولز، کالج میں بچے جو ہے اس عنوان پر تقریر کرتے ہیں، وہ ہے ہندوستان کی جنگ آزادی میں مسلمانوں کا مثالی کردار. 15 اگست کا دن جب بھی یہ دن آتا ہے، اس دن جو ہے ہر ہندوستانی خوشیاں مناتا ہے اور منانا چاہیے، کیونکہ وہ دن ہے جس دن انگریزوں سے جو ہے اہل ہند کو، ہندوستانیوں کو جو ہے آزادی ملی تھی. اور یہ دن مسلمان اس ناحیے سے مناتے ہیں کہ ہمارے اسلاف نے اس دن کافی قربانیاں دی تھیں، یعنی یہ دن اس موقع سے بنایا جاتا ہے کہ ہمیں آزادی ملی، آزادی کے خاطر ہمارے اسلاف نے کافی قربانیاں دی ہیں. اور اسی طرح اس دن کے منانے، اس پروگرام کے کرنے کے سلسلے میں بہت سارے وجوہات ہیں، اس کے اسباب ہیں، جس کا اہل علم نے ذکر کیا ہے. جن میں سے سب سے اہم یہ ہے کہ تاکہ ہم اس دن کو مناتے ہیں تاکہ آنے والی نسلیں جو ہیں اس دن کو یاد رکھیں، ہمارے اسلاف کی قربانیوں کو یاد رکھیں. اسی طرح ایک اہم مقصد یہ ہوتا ہے کہ مستقبل کی تاریخ جو ہے اس تاریخ کو یاد رکھے، تاکہ کوئی جماعت یا کوئی ایسا فرقہ نہ آئے جو ہماری تاریخ کو مٹا سکے، ہمیں نقصان پہنچا سکے تاریخی اعتبار سے. اسی طرح ایک اہم مقصد یہ بھی ہے کہ ہم یہ پیغام، یہ میسج ہم دینا چاہتے ہیں اہل وطن کو کہ ہم سب نے مل کر جو ہے قربانیاں دی ہیں، ہندوستان کو آزاد کرانے میں ہر ایک کا حصہ رہا ہے. ہم کوئی نئے نہیں ہیں، مسلمان کوئی نئے نہیں ہیں اس دھرتی پر، اس بھارت کی اس سرزمین پر ہم کوئی نئے باسی نہیں. ہماری تاریخ اگر دیکھی جائے تو جہاں سے جو ہے اسلام شروع ہوتا ہے وہاں سے ہماری تاریخ شروع ہوتی. سب اللہ کے بندے ہیں، چاہے ایک ہندو ہو، ایک یہودی ہو، نصرانی ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی، کوئی بھی ہو، مجوسی وغیرہ، سب اللہ کے بندے ہیں. فرق یہ ہے کہ کون اللہ کے دین پر قائم ہے، جس دین کو اللہ نے بندوں کے لیے چنا، کون ان اصولوں پر، اس نظام حیات کی پابندی کرتے ہوئے زندگی گزار رہا ہے جو اللہ کو پسند ہے، یہ الگ معاملہ ہے. ورنہ سب اللہ کے بندے ہیں، کہیں بھی رہیں، دنیا کے کسی خطے پر اللہ کے بنائے ہوئے اصولوں پر ہم چلیں. ورنہ دور نہیں وہ دن کہ صرف انگریزوں کو ہم نے بھگانے کے سلسلے میں کوششیں کی، محنت کی، قربانیاں دیں، کہیں آج ایسا نہ ہو کہ خود آپس میں لڑیں، آپس میں اختلافات ہو، پھر جو ہے پھر ہندوستان کو پھر ایسے فرقہ پرست جو مسلمانوں کے خلاف کاروائیاں کرتے ہیں، اسلام کے خلاف کاروائیاں کرتے ہیں، ان کے درمیان پھر جو ہے جنگ ہو جائیں، ہم یہ نہیں چاہتے. ہم مسلمان جو ہیں امن و سلامتی چاہتے ہیں. اسلام یہ نہیں چاہتا کہ آپس میں لڑیں، حتیٰ کہ کفار کے ساتھ جو جنگیں لڑی گئیں پہلے بھی اور آج بھی جو بھی معاملات ہوتے ہیں، اسلام یہ نہیں چاہتا. اسلام امن و سلامتی کی دعوت دیتا ہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ اس ماحول کو برقرار رکھا جائے. تو بہرحال باتیں بہت زیادہ ہیں، تبھی میں مختصر جنگ آزادی کے سلسلے میں کچھ حقائق بیان کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا. دیکھیں یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے کہ جنگ آزادی میں جو ہے مسلمان جہاں شریک رہے اس میں، ہندوؤں کا بھی جو ہے اس میں برابر کا حصہ ہے. یہ الگ معاملہ ہے کہ قائدانہ کردار کس کا رہا، یہ مسلمانوں کا رہا، کسی سے چھپا ہوا نہیں. اور بالخصوص اہل حدیث مسلمانوں کا ایک اہم اور مثالی کردار رہا ہے ہندوستان کی آزادی کے سلسلے میں. اور جنگ آزادی کی تاریخ جو ہے 1857 سے شروع نہیں ہوتی، بلکہ قدیم تاریخ ہے اس کی، 250 سال پر جو ہے محیط ہے، جیسا کہ مورخین نے لکھا ہے اور علماء نے جو ہے اپنی تقاریر میں بیان کیا ہے. اسی طرح 1750 سے جو ہے سلسلہ شروع ہوتا ہے.
تو اس دن کو منا کر، 15 اگست کے دن کو منا کر، ہم ان مجاہدین کے تذکرے کو زندہ کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی، اپنے مال کو قربان کیا، اپنے گھر بار کو جو ہے قربان کیا، اپنے رشتہ داروں کو قربان کیا، اور بہت ساری جو ہے قربانیاں انہوں نے ہر اعتبار سے دی ہیں، اور آج ان مجاہدین کے تذکرے کو جو ہے فراموش لوگ کر رہے ہیں، سیاسی اعتبار سے دیکھا جائے، سماجی اعتبار سے دیکھا جائے، دینی مذہبی اعتبار سے دیکھا جائے، تو بہت بڑا نقصان جو ہے مسلمانوں کو اس ملک ہندوستان میں ہو رہا ہے، آگے میں ذکر کروں گا۔ دیکھیں والحق ما شہد به الاعداء، حق بات وہ ہے جس کی گواہی دشمن دیں، دشمنوں نے گواہی دی ہے اس سلسلے میں، ہم اپنی بات پیش نہیں کر رہے ہیں، یہ تو حقیقت ہے، بتانا ضروری ہے، دشمنوں نے ہمارے سلسلے میں گواہی دی ہیں اور دینا بھی چاہیے، یہ حقیقت ہے۔ ڈاکٹر تارا چند مشہور جو ہے مورخ ہیں، آپ نے لکھا ہے ان کے رپورٹ کے مطابق جو ہے 8 لاکھ مسلمان تو کئی شہید ہوئے، کئی لاکھوں میں، اس میں 8 لاکھ مسلمان جو ہے صرف اہل حدیث تھے، اہل حدیث 8 لاکھ مسلمانوں نے جو ہے اس ملک ہندوستان کو انگریزوں سے جو ہے چھڑانے کے سلسلے میں شہادت نصیب کی ہیں۔ اسی طرح علماء صادق پور کی قربانیوں کو کون بھلا سکتا ہے، اور اس سلسلے میں ہندوستان کے سب سے مشہور اور پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے جو ہیں گواہی دی تھی، شہادت دی تھی کہ تمام لوگ جنہوں نے جنگ آزادی میں شرکت کی، اگر ان تمام کی قربانیوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور صرف علماء صادق پور کی قربانیوں کو دوسرے پلڑے میں رکھا جائے، تو انہوں نے کہا کہ علماء صادق پور کی قربانیاں بھاری ہو جائیں گے، اللہ اکبر، وہ پلڑا بھاری ہوگا، بہت بڑی قربانیاں ہیں۔ اور جیسے میں نے کہا کہ تاریخ کہاں سے شروع ہوتی ہیں، ہندوستان میں اگر غور کریں، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے جو ہیں انگریزوں کے خلاف آپ نے ذہن سازی کی تھی، اور آپ کے صاحبزادے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے سب سے پہلے جہاد کے خلاف آپ نے فتویٰ دیا۔ اسی طرح 1753 میں سراج الدولہ بنگال کے جو ہیں مشہور جو حاکم گزرے ہیں، سراج الدولہ کے نانا علی وردی خان نے جو ہے انگریزوں کے خلاف آواز اٹھائی، ان کے ساتھ جو ہیں جنگ کی۔ اسی طرح جنوبی ہندوستان کی اگر تاریخ دیکھی جائے، 1799 میں عظیم سپہ سالار شیر میسور ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ، ان کے والد علی حیدر علی رحمہ اللہ نے جو ہے انگریزوں کے خلاف جہاد کا عالم جو ہے بلند کیا۔ اسی طرح 1825 میں تحریک شہیدین سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ، اسی طرح سید شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک نے جو ہیں جہاد کی روح جو ہے مسلمانوں میں پھونکی تھی۔ اسی طرح ایک لمبی تاریخ ہے، ایک سلسلہ ہے، میں زیادہ تفصیل سے بتانا نہیں چاہتا، ہم سب کو معلوم ہے، اور ہر 15 اگست کو جو ہے تاریخ دہرائی جاتی ہے، بتایا جاتا ہے۔ اسی طرح کالے پانی کی سزائیں جو دی گئیں، عام سزائیں دی گئیں، لوگوں کے جان و مال کو جو ہیں جانی مالی قربانیاں مسلمانوں نے پیش کی ہیں، اسی میں سب سے سخت جو سزائیں دی گئیں، کالا پانی کی سزائیں جو ہیں مشہور ہیں، اور اس میں تقریباً جو ہے 90 سے 95% جو ہیں مسلمان رہے، اس میں بالخصوص علماء اہل حدیث رہے۔ اسی طرح ہندوستان کے جو بڑے علماء ہمارے اہل حدیث علماء جنہوں نے قربانیاں دی، ایک لمبی فہرست ہیں، سب سے زیادہ قربانیاں دینے والے جو ہیں میاں نظیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو امیر المومنین فی الحدیث کہا جاتا ہے، آپ نے جو ہے بڑی قربانیاں دیں، اور 1 سال تک جو ہے آپ کو راولپنڈی کے جو ہے جیل میں بند رہنا پڑا۔ اسی طرح ناظم تعلیمات امام الہند ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ جیسے عظیم مفکر، دور اندیش مفکر، محدث اور مورخ، جس اعتبار سے بھی ہم کہیں، آپ کی بہت ساری جو ہیں قربانیاں ہیں۔ الہلال البلاغ مجلوں کے ذریعے جو ہیں آپ نے جو تحریریں لکھی ہیں، اور آپ کی جو دور اندیشی تھی، اللہ اکبر، جو بھی اس کو پڑھے گا، اور اس آپ کا جو آخری جو خطاب تھا ان لوگوں کے سلسلے میں جنہوں نے ہندوستان کو چھوڑ کر پاکستان کی طرف جو لوگ چلے گئے، وہ تحریر ہم پڑھیں، میرے پاس وقت نہیں، وہ لیٹر ان کا پڑھیں، کتنی بہترین تحریریں ہیں، کتنی اچھی دور اندیشی ان کی تھی۔ اور آج دیکھیے مسلمان جو کمزور ہو گئے ہر اعتبار سے، تعلیمی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے، آپ نے جو اس کی طرف اشارہ کیا تھا، اور آپ نے جو ہے اپنا قیمتی وقت، ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ 15 سال جو ہے آپ نے قربانی دی جیل میں، جو ہے آپ کو احمد نگر کے جیل خانے میں جو ہے آپ کو 15 سال آپ کو بند کیا گیا۔ تو اس طرح ایک لمبی فہرست ہے علماء کی جنہوں نے جو ہے بہت سے بڑی قربانیاں دی ہیں، لیکن آج افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، افسوس کے ساتھ یہ جو ہے کہنا پڑتا ہے کہ آج
آزادی کے سلسلے میں جن اسلاف نے جو ہے قربانیاں دیں ان کی اور ان کی نسلوں کے جو ہیں آج ان کے قربانیوں کو فراموش کیا جا رہا ہے، ان کو جو ہے بنیادی حقوق سے جو ہے محروم کیا جا رہا ہے، ان کو شک کی نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے، ظلم کیا جا رہا ہے، اور یہ تانے دیے جا رہے ہیں کہ چاہے وہ اہل حدیث ہوں یا غیر اہل حدیث ہوں، یہ تانے دیے جا رہے ہیں کہ ملک میں رہنے کا تمہارا حق نہیں. آج ہمارے مساجد کا کیا حال، ہمارے مدارس کو جو ہے شک کی نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے، دہشت گرد ان کو قرار دیا جا رہا ہے، ستایا جا رہا مسلمانوں کو، ان کے حقوق بنیادی حقوق سے چھینا جا رہا. ہمارا مطالبہ ہے حکومت سے، ذمہ داروں سے کہ آپ ہوش کے ناخن لیں، سب انصاف کا معاملہ کریں. زیادہ ہمیں نہیں چاہیے، جو قربانیاں دی ہیں اللہ تعالیٰ جو ہیں ہمارے اسلاف کی قربانیوں کو قبول فرمائے، ان کو شہید کا مقام اللہ عطا فرمائے، اور اللہ نے عطا کیا ہے کہ ان کی آج بھی یادیں تازہ ہیں. حکومت سے صرف مطالبہ ہے کہ جو ذمہ داری آپ نے لی ہے اپنے کھانوں پر، انصاف کا معاملہ کریں، ہر ایک کے ساتھ انصاف کا معاملہ کریں، حقائق سے جو ہے پردہ پوشی نہ کریں بلکہ سامنے لائیں. اور جو نصاب بنایا جاتا ہے مدارس میں، اسکولوں میں جو نصاب گورنمنٹ جو سلیبس پڑھایا جاتا ہے اس میں جو ہے اس کا تذکرہ ہو مسلمانوں کا، یہ انصاف والی بات ہے. ہاں ہم جسے میں نے شروع میں کہا کہ ہندوؤں نے بھی عظیم مفکرین ان میں سے تھے، اور ان میں بہت سارے لوگوں نے قربانی گاندھی جی نے دی ہیں، نہرو نے دی ہیں، اور دیگر ایک لمبی فہرست ہیں جنہوں نے جو ہے قربانی دی ہیں، اس میں برابر کے شریک ہیں. لیکن آج مسلمانوں کو اس بات پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. ابھی جو کہ ایک قربانیوں کا سلسلہ چل رہا ہے، اور قربانی اور پھر 15 اگست جمعرات کے دن پڑ رہا ہے، تو اس اعتبار سے اللہ رب العالمین کو ہمیں ہر طرح کی قربانی ہم سے مطلوب، صرف جانوروں کی قربانی نہیں. وقت آئے تو اسلام کے لیے مسلمانوں کی حفاظت کے سلسلے میں ہر طرح کی قربانی ہمیں پیش کرنا ہے، جانی مالی قربانی، ہر اعتبار سے ہمیں تیار رہنا ہے. اگر ہمارے اسلاف نے وہ قربانیاں نہیں دی ہوتی آج بھی ہم جو ہے غلامی کی زندگی گزارتے، اور آگے پتہ نہیں حالات کیسے ہوں گے، حالات بد سے جو ہے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے اس سلسلے میں صحیح اقدام کریں، صحیح تدبیریں کریں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں صحیح علم ہمیں عطا فرمائے، صحیح بصیرت ہمیں عطا فرمائے، اور صحیح اقدام کرنے کی اور متحد ہو کر اتحاد کے ساتھ زندگی گزارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اور جو تدبیریں کرنا چاہیے تعلیمی اعتبار سے، سیاسی سماجی منہجی اعتبار سے، ہر اعتبار سے ہمیں چوکنا رہنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے. مل جل کر ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر ایک دوسرے کے سلسلے میں ایک دوسرے کے ہمدرد خیر خواہ بن کر زندگی گزارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. آپسی اختلافات سے اللہ ہمیں بچائے، محفوظ فرمائے، دشمنوں کے مکر و فریب سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.